अस्सलाम वालेकुम। अजीज दोस्तों, हम ये बात जानते हैं कि पैदा करने वाले से पालने वाला बड़ा होता है। हम इंसान तो ये बात भूलते ही जा रहे हैं, पर आज भी जानवर ये बात जानते हैं। एक बकरी ने पाला एक शेर के बच्चे को। उसके दिल में नेकी थी, अल्लाह पर भरोसा था, उसका भरोसा जीत गया। शेर के बच्चे ने उनके साथ वही सलूक किया या फिर अपनी फितरत के हाथों मजबूर होकर उस बकरी को खा लिया। नेकी कभी रहगा नहीं जाती। आइए पेश करते हैं आपके सामने ये बहुत खूबसूरत किस्सा। सबसे पहले रेफरेंस सुन लीजिए। सबक आमूज वाक़यात के नाम से एक किताब है, उसमें बकरी की नेकी के नाम से ये वाक़या है। एक घना जंगल था जहां पर एक बकरी रहती थी अपने दो छोटे छोटे प्यारे प्यारे खूबसूरत गुलाबी गुलाबी बच्चों के साथ। एक बार वो अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने जंगल में गई। अपने बच्चों को हिदायत की थी कि बेटा, ये जो गार है जहां पर हम रहते हैं, यहां से तुम बाहर ना निकलना। मैंने सुना है इस जंगल में बहुत खतरनाक शेर आया हुआ है और वो खा लेता है छोटे बच्चों को। तो उसने अपने बच्चों को इस तरह डरा कर, जिस तरह माँ डरा देती है, बच्चों को अंदर रहने की हिदायत दी। पर वो बच्चे थे और खेलना कूदना चाहते थे। जब माँ को देर हो गई तो खाना ढूंढने में, तो बच्चे बाहर निकलकर खेलने लगे। वो शेर तो मौके की ताक में था, भूखा था, ललचाई हुई नजरों से उन बच्चों को देख रहा था और उसने झपट कर बड़े बड़े नोकीले दांत निकालकर उन बकरी के दोनों बच्चों को खा लिया। माँ जब वापस लौटी तो क्या देखती है कि बच्चे तो मौजूद नहीं थे, हाँ उनकी हड्डियां पड़ी थीं। समझ गई, तड़प गई। क्या कहती कि फितरत के हाथों मजबूर थी। एक खूनखार जानवर ने, एक दरिंदे, एक शेर ने उसके बच्चों को खा लिया था। रोती रही, अल्लाह ताला की तरफ देखती रही, आसमान की तरफ देखती रही। ऐ अल्लाह, मेरे बच्चे मुझसे छीन लिए गए हैं, इतना बड़ा इम्तहान है अल्लाह, पर मैं सब्र करूंगी। हाँ मैं सब्र करूंगी, अपने अल्लाह को शिकवा नहीं करूंगी। पर वो शेर, उसने बहुत बुरा किया। दिल में उसकी नफरत आ गई उस शेर के लिए। लेकिन अल्लाह ताला ने अब उस बकरी से दोबारा इम्तहान लेना था कि तेरी फितरत क्या है। ऐ बकरी, तू नेकी करती है न, चल अब मैं तुमसे इम्तिहान लेना चाहता हूँ। वो उदास बैठी सोच रही थी कि क्या करूं, बच्चे भी नहीं मेरे, चलो खाने की तलाश में निकलती हूँ। अचानक जंगल में तूफानी बारिश शुरू हो गई। वो चलती रही चलती रही चलती रही। अचानक उसको किसी के कराहने की आवाज आई, जैसे कोई दर्द में कह रहा हो मेरी मदद करो, लेकिन वो आवाज साफ नहीं थी। नजर दौड़ाई चारों तरफ तो एक शेर का बच्चा पड़ा नजर आया। बहुत छोटा सा था, इतना छोटा कि ऐसा लगता है जैसे अभी पैदा हुआ हो। चलने फिरने के काबिल न था, बीमार लग रहा था और सर्दी से कांप रहा था। एक बार देखकर नजरअंदाज कर दिया। नजरें चुरा ली कि मैं इसको क्यों देखूं, छोटा है तो क्या हुआ, शेर का बच्चा है। एक शेर ही ने तो मेरे दो बच्चों को खाया था। नहीं नहीं, मैं कोई नेकी नहीं करूंगी। नजरअंदाज करके जा रही थी कि एकदम उसके दिल में ख्याल आया, शेर ने तुम्हारे बच्चों को खाया था, पर तुम एक बच्चे के साथ ऐसा नहीं कर सकती। अल्लाह ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली है, मोहब्बत डाली है। मोहब्बत तो हर किसी के लिए होती है। ये तुम्हारा बच्चा नहीं है तो क्या हुआ, किसी माँ का तो बच्चा होगा। बस ये ख्याल दिल में आया। उस बकरी को शेर के बच्चे पर तरस आ गया। भूखे शेर के बच्चे ने हसरत से भरी निगाहों से बकरी को देखा। बकरी समझ गई ये बहुत भूखा है और कोई इसके साथ भी नहीं। उसने शेर के बच्चों को दूध पिला दिया। इतनी देर में बारिश रुक गई। बकरी ने गार में उसको रख कर वहां से जाने का इरादा किया, लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि कहीं शेर का ये बच्चा अकेला ही न मर जाए। लिहाजा बकरी उसके पास रुक गई। 2-3 दिन तक अपने घर नहीं गई, बल्कि शेर के बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी की देखभाल की बदौलत शेर का वो बच्चा तंदुरुस्त हो गया। अब बकरी ने सोचा शेर का बच्चा तंदुरुस्त हो गया है, अब मैं चली जाती हूँ। मगर फिर उसे बच्चे पर रहम आ गया।
اس کے تو ماں باپ نہ جانے کہاں ہیں، یہ بیچارہ اکیلے میں گھبرائے گا کہیں شکاری کا نشانہ ہی نہ بن جائے۔ چنانچہ وہ اسے اپنے گھر لے آئی۔ اب یہاں شیر کا بچہ بکری کے ساتھ رہنے لگا، کیونکہ وہ اس کی ماں بن گئی تھی، پالنے والی ماں۔ اس نے بڑے پیار سے اس کو پالنا شروع کر دیا اور اس کو اس بچے سے محبت ہو گئی، سینے سے لگائے رکھتی۔ اب اس طرح اللہ تعالیٰ نے بکری کو اس کے اپنے بچے بھی دے دیے تھے، لیکن اس نے ان بچوں میں اور شیر کے بچے میں کوئی فرق نہیں کیا، بلکہ اس طرح پیار کرتی اور اسی طرح اس کو دلار کرتی، کھلاتی اپنے ہاتھوں سے، اور بچہ یہی سمجھ رہا تھا کہ یہ میری ماں ہے، اور ماں ہی سمجھ کر اس کے ساتھ رہتا رہا۔ جوان ہو گیا، بکری اب بوڑھی ہو چکی تھی۔ اس کے دل میں اکثر ڈر رہتا، خوف آ جاتا تھا کہ میں نے تو اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے ایک ماں بن کر اس شیر کو پالا ہے، لیکن اس کو بچپن میں یہ بات معلوم نہیں تھی۔ جب یہ جوان ہوگا تو اس کو معلوم ہو جائے گی یہ بات کہ میں بکری ہوں اور یہ ایک شیر ہے، اور شیر کا کام تو بکری کو کھانا ہی ہوتا ہے۔ اپنے سے کمزور جانوروں پر حملہ کرنا ہے تو کیا یہ مجھے کھا لے گا جیسے میرے بچوں کو کھا لیا گیا تھا؟ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی کہ اے اللہ، تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے میں نے اس کو پالا ہے، ماں بن کر پالا ہے، اس کا کوئی نہیں۔ اے اللہ، تو ہی سب سے بڑی حفاظت کرنے والا ہے، اس شیر کے دل میں ہماری محبت ڈال دینا۔ شیر جوان ہو چکا تھا، بہت خیال رکھتا تھا۔ بکری سے کہتا، تم بوڑھی ہو گئی ہو ماں، اب میں تمہارا خیال رکھوں گا، اور جو 2 چھوٹے بھائی ہیں میں ان کا بھی خیال رکھوں گا۔ اب تم جنگل میں کہیں جانے کی ضرورت نہیں، میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کروں گا۔ بکری اس کو بہت دعائیں دیتی تھی، اللہ تعالیٰ سے ہر دم دعائیں کرتی رہتی تھی کہ اے اللہ، تو ہی بڑی حفاظت کرنے والا ہے، بس اس شیر کے دل میں ہمیشہ میری محبت کو ڈالے رکھنا۔ اللہ تعالیٰ کی شان کریمی دیکھیے، محبت کا آپ پر یہاں اثر دیکھیے، جادو دیکھیے۔ ایک بار یہی بکری گھاس کھا رہی تھی، اس کے جو بچے تھے وہ کھیل رہے تھے۔ اچانک وہاں پر ایک خونخوار شیر آ گیا۔ وہ درندہ کھانا چاہتا تھا اس کمزور سی بکری کو اور اس کے بچوں کو، لیکن یہاں پر جو جوان شیر تھا اس کا بیٹا وہ سامنے کھڑا ہو گیا سینہ تان کر۔ اس نے کہا، تم میری ماں کو کچھ نہیں کر سکتے۔ شیر کہنے لگا، تم میرے ساتھی ہو، تم میرے جیسے ہو، ہمارا کام ان بکری کے بچوں کو کھانا ہے، یہ ہماری غذا ہیں، یہ ہمارا کھانا ہے۔ تو وہ شیر کا بچہ جو جوان ہو چکا تھا اس نے کہا، تم جو بھی کہہ رہے ہو میں تمہاری ان باتوں پر یقین نہیں کرتا۔ میں جس وقت چھوٹا تھا کوئی نہیں تھا میرا، میری ماں بھی مجھ سے چھین لی گئی تھی، اس بکری نے میری حفاظت کی، یہ میری ماں بنی، اس نے مجھے پالا بچوں کی طرح۔ جب میں جوان ہو گیا ہوں اور تندرست ہو گیا ہوں، ہٹا کٹا ہو گیا ہوں، تو کیا میں اس کو کھا لوں؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے میرے دل میں اس کی محبت ڈالی ہے، اس کو تو کیا اس کے بچوں کو بھی کوئی نہیں ہاتھ لگا سکتا، یہاں کوئی جنگلی جانور اس کے گھر نہیں جا سکتا۔ اب میں اس کی حفاظت کے لیے یہاں پر مامور ہو گیا ہوں۔ وہ شیر پھر آنے لگا اور کہنے لگا، تو پاگل ہو گیا ہے، اس کو کھانے اور اپنا پیٹ بھر نہیں دوں گا، اور اس پر جھپٹا مارا، اپنے نوکیلے پنجے اس کی گردن پر گاڑ کر اس کو مارتے ہوئے کہنے لگا، تجھے میں ختم کر دوں گا تو اس بکری کو میری ماں کا، ہاں یہ میری ماں ہے، میری ماں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ وہاں پر اس نے اس جنگلی خونخوار بھیانک شیر کا خاتمہ کر دیا۔ یہاں پر بکری کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہاں میرے مولا تیری شان ہے، میں نے نیکی کی تھی، تو کہتا ہے نیکی کرو گے اور نیکی کبھی رہگاہ نہیں جاتی۔ میرے مالک، میں نے کتنی محبت سے یقین رکھتے ہوئے تیری ذات پر اس شیر کے بچے کو اپنا بچہ بنایا تھا، اور آج سچ میں یہ میرا بیٹا بن گیا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ پاک کی شان کریمی، اللہ پاک کی شان کریمی دیکھیے۔ ہم انسان تو بھول جاتے ہیں، اللہ پاک پر بھروسہ رکھنا ایک بکری کا یقین جیت گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک شیر کے دل میں اس بکری کی محبت کس طرح ڈالی تھی۔ اگلی کہانی تک مجھے دیں اجازت، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔